भाई मिस्र के नाम सुने कि नहीं? और मिस्र में बहुत बड़ा पैसा वाला, हार्ट में दर्द उठा, हार्ट में दर्द उठा, बेचैन, दवाई खाया आराम नहीं मिला। काहिरा, मिस्र की राजधानी काहिरा है, और काहिरा हॉस्पिटल गया, बड़ा हॉस्पिटल में गया तो वहां के डॉक्टरों ने मुआयना किया, जांच किया तो बोला कि देखिए इसका इलाज यहां पर नहीं है, आपके हार्ट का सारा ब्लॉक बंद हो चुका है, आप यूरोप जाइए, दूसरे कंट्री जाइए। वो बड़ा बड़ा डॉक्टर है, पैसा वाला था, यूरोप गया। तो यूरोप जाने के बाद वहां के डॉक्टरों ने जब चेकअप किया उसको तो बोला कि सॉरी, अब कोई उपाय नहीं है, अब इसका इलाज नामुमकिन है, हम लोग कुछ नहीं कर सकते, आप चंद दिन के मेहमान हैं, जाइए घर जाइए, खाइए पिए, अपने लोगों से मिल मुलाकात कर लीजिए, चंद दिनों के बाद आप इंतकाल कर जाइएगा। ये शख्स मायूस होकर घर आ गया और शाम को रास्ते से गुजर रहा था, देखा कि गोश्त की दुकान पे ग्राहक खड़ा था गोश्त लेने के लिए। एक औरत बुर्का पहनकर ना, वो जो गोश्त बनाने वाले कसाब चर्बी उर्बी हड्डी उड्डी जो फेंक देता है ना, भाई फेंकता कि नहीं फेंकता, ये औरत उठा रही थी, उठा के झोला में रख रही थी। ये शख्स की नजर पड़ गई, भाई निकाब पोश औरत है, ये हड्डी ये चर्बी काहे चुन रही है? तो उस औरत के पास गए, कहे कि माई ये क्या चुन रही हो तुम? तो उस औरत ने कही कि मैं बेवा हूं, मेरे घर में 4 बेटी जवान है, बच्चे लोग काफी दिनों से गोश्त खाने को कह रहे थे, मेरे पास तो पैसा नहीं कि मैं उसे गोश्त खिलाऊं, इन्हीं को चुन के लेके जा रहा हूं, पका दूं, शायद बच्चे हमारे खा ले। उस शख्स की आंखों में आंसू आ गया और कसाब से कहा कि 2 किलो गोश्त इसको नाप कर, और कसाई को कह दिया कि रोजाना, ए माई रोजाना इस दुकान पर आना, जितना गोश्त चाहो लेकर चले जाओ। ड्यूटी बन गई, कुछ रकम था उस बेवा के घर में हवाले किया, बच्चों के लिए कपड़ा सिलवाया, उसकी मदद किया, और कुर्बान जाओ चंद दिन गुजर गए और वो जो तकलीफ थी ना हार्ट में, वो तकलीफ महसूस नहीं हो रही है। बड़ा खुश हुआ कि भाई डॉक्टर कहा था कि चंद दिनों का मेहमान है, तो वो काहिरा, वो जो हॉस्पिटल पहले गए काहिरा हॉस्पिटल गया, वो जांच करवाया, जांच करा तो वहां का डॉक्टर आश्चर्य रह गया कि भाई ये हार्ट के ब्लॉक, हार्ट में आपका ब्लॉकेज था, लेकिन देख रहे यहां तो कोई बीमारी नहीं। ओ कुर्बान जाओ, फिर यूरोप भागा, वैसी हॉस्पिटल में भागा, वहां जो चेकअप हुआ तो पता ये चला कि आपका हुआ हार्ट दुरुस्त है, सही सलामत है, आपको कोई बीमारी नहीं है। सदक़े में वो बरकत है। मुसलमानों जागो, उठो। अल्लाह कहता है कि मैंने तुम्हें दौलत दिया है, माल दिया है, इसमें सिर्फ तुम्हारा नहीं है, इन यतीमों का भी हिस्सा है, गरीब का भी हिस्सा है, बेसहारा का भी हिस्सा है। सिर्फ तुम खाकर मत बैठ जाओ, नहीं तो यही माल तुम्हारे गले में सांप बनकर तो लटकाया जाएगा, हशर के मैदान में कोई मदद करने वाला नहीं होगा। अल्लाह तौफीक दे तो मदरसे बंद कराने की कोशिश मत करो, उलमा की गीबत नहीं करो, इसलिए कि ये उलमा आपका मोहताज नहीं है, ये वारिस अंबिया है। बड़ा ऊंचा मकाम है। जैसे माँ बाप के चेहरे को देखना सवाब है, कुरान को देखना सवाब है, खाने काबा को देखना सवाब है, उसी तरीके से एक आलिम के चेहरे को देखना भी सवाब है। सुभान अल्लाह बोले तमाशा। इंशाअल्लाह इकराम करेंगे भाई मदरसों का, मौलाना का, उलमा का इंशाअल्लाह इकराम करेंगे, इज्जत करेंगे। हाथ उठाओ इंशाअल्लाह, कितने लोग तैयार? अल्हम्दुलिल्लाह सारे लोग तैयार हैं, इसलिए कि उलमा आलिम यहाँ भी काम आएगा, और जब मर जाओगे ना तो जनाजा यही आलिम पढ़ाएगा। और कुर्बान जाओ, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, अगर तुम जन्नत में चले गए ना तो जन्नत में भी आलिम की जरूरत पड़ेगी। जन्नत में भी काहे पड़ेगी भाई? जन्नत में चले गए, झमेला खत्म। अब मौली साहब की काम छे, मी जन्नतो तो से मौली साहब की काम छे, तो अल्लाह को ओ मेरा बंदा सारी नेमत मिल गई, कहा कि अल्लाह तेरी रहमत, सारी नेमतें मिल गई अल्लाह, तो मेरा अल्लाह कहेगा कि और कुछ चाहिए? कहा कि अल्लाह और क्या चाहिए? लेकिन मेरा अल्लाह कहेगा एक नेमत अभी बचा है, एक नेमत बाकी है। कहा कि अल्लाह और क्या नेमत है? वो एक नेमत क्या है? तो मेरा अल्लाह कहेगा कि जाओ अपने आलिम से पूछो,
اپنے علماء سے پوچھو، مولوی صاحب سے پوچھو وہ کون سی نعمت باقی ہے. تو جنت میں لوگ بولے بھیا مول جا کوئی انجی مول جا، وہاں بھی مولانا کو ڈھونڈتے پھرو گے، اے مولی جان سن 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 اور کی نعمت باقی ہے، کی نعمت باقی ہے. تو عالم آپ کو کہے گا اے لوگو اللہ کا دیدار باقی ہے. سبحان اللہ بولے تماشا، اللہ اپنا دیدار کرائے گا. اس لیے یہ اللہ کے رسول کا گھر ہے. جو اللہ کے رسول کا گھر بنائے گا انشاءاللہ حشر کے میدان میں اللہ کے رسول اس کی شفاعت فرما کر جنت کے اندر میں داخل کر دیں گے. تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، بہت سارے کام مدرسے کے باقی ہیں. دیکھیے دولت نہ کسی کے پاس رہی ہے نہ رہے گی، نہ کوئی پیسہ لے کے مرا ہے نہ کوئی مرے گا. دولت، کوٹھی، عمارت، بلڈنگ، زمین، سونا، چاندی سب یہی رہ جائیں گے. خالی ہاتھ آئے ہو خالی ہاتھ چلے جاؤ گے. تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے کہ لوگوں تم کہتے ہو یہ مال میرا، یہ مال میرا، یہ مال میرا ہے، تمہارا کچھ نہیں ہے. تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میرا ہے تو ہم اپنا ہی نہ کہیں گے. تو اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے سنو، ابھی دیکھیے گا یہ موبائل ہم دعویٰ کر رہے ہیں کہ میرا ہے. ابھی ہم میرا ہی نہ ہے، ہم دعویٰ کر رہے ہیں میرا ہے میرا ہے. تقریر کرتے کرتے مر گئے، ہم انتقال کر گئے، تو آپ میرے گھر والوں کو فون کریں گے، میرا بیٹا آئے گا، بیوی آئے گی، سارا سامان نکال کر آپ اس کو دے دیں گے. بھائی دیں گے نا، بھائی دیں گے نا. تو ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے میرا ہے، تو میرا کہو میرا بیٹا کا ہے، میری بیوی کا ہے. ہاں یہ موبائل میرا ہے. کیسے بنے گا؟ اس موبائل کو ہم مدرسے میں دے دیں گے کہ حضرت یہ موبائل لیجئے، اس کو بیچ کر مدرسہ میں لگا دیجئے، تو یہ مال میرا ہے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ جو مال رہتی زندگی اپنے ہاتھوں سے اللہ کے بینک میں جمع کر دو گے وہ تمہارا ہے. باقی یہاں جو کچھ بھی ہے وہ تمہارے وارثوں کا ہے، وہ حقوق داروں کا ہے، وہ تمہارے بیٹوں کا ہے، بیٹیوں کا ہے، وہ تمہاری بیوی کا ہے، وہ تمہارا مال نہیں. انشاءاللہ جنت میں محل بنائیں گے. بھائی جنت میں محل بنا گو. کتنے لوگ تیار ادھر ہاتھ اٹھاؤ، انشاءاللہ میں دعا کروں گا. الحمدللہ بس مجھے 5 آدمی چاہیے اس مجمع کے اندر میں، ہم اس کے لیے 10 دعا کریں گے انشاءاللہ. کتنی دعا کریں گے بھائی؟ بھائی بولو بھائی کتنی دعا کریں گے؟ اب میں نے پہلے کہا تھا میں مسافر ہوں، مسافر کی دعا اللہ رد نہیں کرتا ہے. ابھی ایک واقعہ پڑھا تھا الحمدللہ. تو مسلمانوں، نوجوانوں، بڑے بڑے پیسے والے یہاں پر بیٹھے، زمیندار بیٹھے ہیں، آؤ اللہ کے گھر میں اپنا مال کو جمع کرو، جنت میں محل بناؤ. انشاءاللہ آمی اونار جن دشت دعا کرو. مجھے 5 آدمی چاہیے. ہے کوئی پہلا سخی جو اپنے ماں باپ کے نام سے یہ مدرسہ بنا دے؟ انشاءاللہ اللہ جب تک اس دھرتی پر یہ مدرسہ قائم رہے گا اللہ آپ کے ماں باپ کو قبر میں قیامت تک ثواب عطا فرماتا رہے گا. اللہ بیمار ہو صدقہ کرو اللہ اچھا کر دے گا، پریشان ہو صدقہ کرو اللہ پریشانی کو دور کر دے گا. ہے کوئی نوجوان اپنے ماں کے نام پر یا باپ کے نام پر 10,000 روپے دینے والا؟ پہلا کوئی سخی تیار ہو جائے انشاءاللہ. کوئی مکھیا ہو، سرپنچ ہو، پارشد ہو، ممبر ہو، ماسٹر ہو، انجینئر ہو، وکیل ہو، پروفیسر ہو، کوئی انشاءاللہ کوئی کسان ہو، تاجر ہو، پہلا کوئی نوجوان تیار ہو جائے انشاءاللہ. آمی اونار جو نے دشت دعا کرو الحمدللہ. بڑے بڑے زمیندار پیسے والے یہاں پر بیٹھے ہیں. ہے کوئی نوجوان ہے پہلا آدمی انشاءاللہ 10,000 ٹکا دیے تو انشاءاللہ آمی تمہار جو نے دشت دعا کرے دو الحمدللہ. ہے کوئی سخی ہے ایک آدمی کوئی تیار ہو جائے انشاءاللہ 10,000 روپے دینے والا. ایک کوئی اللہ کا چہیتا بندہ، اللہ کا پیارا بندہ، اللہ کا نیک بندہ، اللہ کا برگزیدہ بندہ، اللہ کا محبوب بندہ. اب ماں کا چہیتا بیٹا، ماں کا لاڈلا بیٹا، ماں کے کلیجے کا ٹکڑا بیٹا انشاءاللہ. نقد ہے نقد دے دو، نقد نہیں ہے تو اپنا نام لکھا دو. پے ٹی ایم ہے پے ٹی ایم کر دو، پے فون ہے فون پے کر دو، گوگل پے ہے گوگل پے کر دو الحمدللہ. پہلا کوئی نوجوان جس کا نام پہلے فہرست میں آ جائے انشاءاللہ آمی اونار جو نے دشت دعا کرو الحمدللہ. ہے کوئی پہلا نوجوان بھائی؟ ارے پہلا کوئی نوجوان ہے کوئی سخی ہے انشاءاللہ 10,000 روپے دینے والا ایک آدمی ڈیرہ ماری کی سرزمین میں دیکھنا چاہتا ہوں. وہ کون خوش نصیب مسلمان ہے، وہ کون خوش نصیب نوجوان ہے، وہ کون خوش نصیب تاجر ہے، وہ کون خوش نصیب اللہ کا شیر ہے جس کا نام پہلے فہرست میں آ جائے انشاءاللہ 10,000 روپے دینے والا. پہلا کوئی اللہ کا شیر تیار ہو جائے انشاءاللہ آمی اونار جو نے دشت دعا کرو الحمدللہ. ہے کوئی یہ پہلا اللہ کا شیر؟ بھائی کہاں بھائی آگے آ جائیے. دیکھیے دیکھیے ماشاءاللہ بھائی آگے آ جاؤ مصافحہ کریں گے. آ جاؤ بھائی آ جاؤ. دیکھیے ایسا نہیں وہ آ رہے ہیں بھائی، وہ آ رہے ہیں ادھر سے آ رہے ہیں ماشاءاللہ. بھائی آنے والے کو راستہ دے دیجئے.
ماشاءاللہ وہ بھائی میرے آ رہے ہیں، بھائی پہلے آدمی تیار ہوگا ماشاءاللہ. بھائی دوسرا کوئی اللہ کا شیر ہے، بھائی دوسرا کوئی اللہ کا بندہ 10,000 روپے دینے والا ہے، دوسرا کوئی اللہ کا بندہ 10,000 روپے دینے والا انشاءاللہ. بھائی آنے والے کو راستہ دے دیجیے گا انشاءاللہ. ایک بات یاد رکھیے گا، جو دینے والا ہے وہ دے کر رہے گا. اور قربان جائیے، اور جو دینے والا نہیں ہے یہ تقریر سے کیا ہوگا؟ تقریر سنائیے مت، اس کو تقریر کھلا کے الٹا بھی دیجیے گا پھر بھی نہیں دے گا. لیکن جو سخی ہے، سخاوت کرنے والا ہے، انشاءاللہ وہ سخاوت کر کے رہے گا. جو دانی ہے دان کر کے ہی رہے گا، جو دینے والا ہے وہ دے کر ہی رہے گا. اور سنیے، سب کا پیسہ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں ہوتا ہے. اسی کا پیسہ اللہ کے راستے میں خرچ ہوگا جس کو اللہ توفیق دے گا. جس پیسے کو میرا اللہ قبول کرے گا، ٹھیک وہی بندہ اللہ کے راستے میں صدقہ کرے گا. صدقے سے، بری موت سے بچو. یہی ہے اے بھائی ہمارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ قبول کرو.